پروفیسر صاحب نے کلاس میں داخل ہوتے ہوئے اپنے طالب علموں پر نظر ڈالی اور کہا، آج میں تمہیں زندگی کا نہایت اہم سبق سکھانے جا رہا ہوں۔ وہ اپنے ہمراہ کانچ کا ایک بڑا مرتبان یعنی جار لائے تھے۔ انہوں نے اس مرتبان کو ٹیبل پر رکھا اور اپنے بیگ سے ٹیبل ٹینس کی گیندیں نکال کر اس مرتبان میں ڈالنے لگے اور تب تک ڈالتے رہے جب تک اس مرتبان میں ایک بھی گیند کی جگہ باقی نہ رہی۔ پروفیسر صاحب نے طالب علموں سے پوچھا، کیا مرتبان پورا بھر گیا ہے؟ جی ہاں، طالب علموں نے ایک ساتھ جواب دیا۔ پھر پروفیسر صاحب نے بیگ سے چھوٹے چھوٹے کنکر نکال کر اس مرتبان میں بھرنے شروع کر دیے اور وہ دھیرے دھیرے مرتبان کو ہلاتے بھی جا رہے تھے۔ کافی سارے کنکر مرتبان میں جہاں جگہ خالی تھی سما گئے۔ پروفیسر صاحب نے پھر سوال کیا، کیا مرتبان بھر گیا ہے؟ طالب علموں نے ایک بار پھر ہاں کہا۔ اب پروفیسر صاحب نے بیگ سے تھیلی نکالی اور اس میں ریت نکال کر دھیرے دھیرے اس مرتبان میں ڈالنی شروع کر دی۔ وہ ریت بھی اس مرتبان میں جہاں تک ممکن تھا بیٹھ گئی۔ یہ دیکھ کر طلبہ اپنی نادانی پر ہنسنے لگے۔ پروفیسر صاحب نے ایک بار پھر سوال کیا، کیا اب یہ مرتبان پورا بھر گیا ہے نا؟ جی، سب نے ایک ہی آواز میں کہا۔ پروفیسر نے بیگ کے اندر سے جوس کے دو پیک نکال کر جوس اس مرتبان میں ڈالا۔ جوس بھی ریت کے بیچ تھوڑی جگہ پہ جذب ہو گیا۔ اب پروفیسر صاحب نے نہایت ہی گمبھیر آواز میں سمجھانا شروع کیا، اس کانچ کے مرتبان کو تم لوگ اپنی زندگی سمجھو۔ ٹیبل ٹینس کی گیندیں تمہاری زندگی کے سب سے اہم کام ہیں۔ مثلاً طرز معاشرت، حصول معاش، تعلیم و تربیت، خاندان، بیوی بچے، نوکری، صحت و تحفظ وغیرہ۔ چھوٹے کنکر تمہاری عام ضروریات اور خواہشات ہیں۔ گاڑی، بنگلہ، نوکر چاکر، موبائل، کمپیوٹر اور دیگر اسراف زندگی وغیرہ۔ اور ریت کا مطلب ہے چھوٹی چھوٹی بیکار اور فضول باتیں، جھگڑے، آوارہ گردی، ہوائی قلعہ بنانا، ٹائم پاس کرنا، وقت کا ضیاع وغیرہ۔ اگر تم نے کانچ کے مرتبان میں سب سے پہلے ریت بھری ہوتی تو ٹیبل ٹینس کی گیند اور کنکر کے لیے جگہ ہی نہیں بچتی، یا صرف کنکر بھر دیے ہوتے تو گیند نہیں بھر پاتے، ریت ضرور آ سکتی تھی۔ ٹھیک یہی طریقہ کار زندگی پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ اگر تم فضول اور لا یعنی چیزوں کے پیچھے پڑے رہو گے اور اپنی زندگی اس چکر میں ختم کر دو گے تو تمہارے پاس اہم باتوں کے لیے وقت نہیں رہے گا۔ ایک کامیاب اور پرسکون زندگی گزارنے کے لیے یہ اہم سبق ہے۔ اب یہ تم خود طے کر لو کہ تمہیں اپنا کانچ کا مرتبان کس طرح بھرنا ہے۔ طالب علم بڑے غور سے پروفیسر صاحب کی باتیں سن رہے تھے۔ اچانک ایک طالب علم نے پوچھا، سر لیکن آپ نے یہ نہیں بتایا کہ جوس کے دو پیک کیا ہیں؟ پروفیسر مسکرائے اور بولے، میں سوچ ہی رہا تھا کہ ابھی تک کسی نے یہ سوال کیوں نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں ہم کتنے ہی مصروف کیوں نہ ہوں اور کس قدر کامیابیاں کیوں نہ سمیٹ رہے ہوں، لیکن اپنے گھر والوں، دوستوں کے ساتھ تعلق کی مٹھاس کی گنجائش ہمیشہ رکھنی چاہیے۔